MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज ईरान के पास 21 से 22% मिसाइल बाकी, मुआहदे के सिवा कोई रास्ता नहीं। ट्रंप NBC न्यूज को दिए गए एक इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा, ईरान के पास अब सिर्फ 21 से 22% मिसाइल बाकी रह गए हैं। उनका कहना था कि ईरान ऐसे इक़दाम करने पर मजबूर होगा जिनका उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। सदर ट्रंप ने कहा, जारी तनाज़े और उसके हल में वक्त लगता है और ऐसे मामलात फौरी तौर पर हल नहीं होते। ताहम सूरत हाल इस समत में जा रही है जहाँ ईरान को मुज़ाकरात और मुआहदे की तरफ आना पड़ेगा। डोनाल्ड ट्रंप हकीकी दुनिया में नहीं रह रहे। अब्बास अरागची, वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अरागची ने कहा, सऊदी अरब खित्ते का बड़ा मुल्क और अहम खिलाड़ी है। ईरान सऊदी अरब मिलकर खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की ला सकते हैं। ईरान हमेशा सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात को अहमियत देता रहा। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अरागची ने इंकशाफ किया है कि आयतुल्लाह ख़ामेनी पर हमले के वक्त मैं उसी दफ्तर में था और मुझे मलबे के नीचे से निकाला गया। ईरान ने ट्रंप और मुश्तबा ख़ामेनी की मुलाकात का इम्कान मुस्तरद कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर के मुशीर मोहसिन रज़ाई ने कहा कि अमरीकी सदर ईरान के मुंजमद असासे बहाल करके मुज़ाकराती डेडलॉक खत्म कर सकते हैं। मोहसिन रज़ाई ने डोनाल्ड ट्रंप और ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा ख़ामेनी की मुलाकात का इम्कान भी मुस्तरद कर दिया। रूसी सदर पुतिन का ईरान के अवाम को शानदार अल्फाज में खिराज तहसीन। व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि ईरानी सोसाइटी मुसलसल मजबूत हो रही है। ईरानी क़यादत ने अवाम से अपील की थी कि मुल्क के लिए जान कुर्बान करें। उन्होंने कहा, क़यादत की अपील पर 50 लाख ईरानियों ने मादरे वतन पर जान कुर्बान करने के लिए खुद को पेश किया। ये हमेशा याद रखना चाहिए। रूसी सदर ने मजीद कहा कि ना तो ईरान ने कभी रूस से असलहा मांगा और ना ही कभी रूस की जानिब से ईरान को असलहा फराहम किया गया है। अमेरिका की ईरानी तंसीबात पर हमले, कुवैत और बहरीन में जवाबी मिसाइल दाग दिए गए। ईरानी पासदारानी इनकलाब का कहना है, अमेरिकी हमले के जवाब में खत्ते में अमेरिकी ड्रोन अड्डों को निशाना बनाया गया, जबकि टैंकर्स पर फायरिंग की जो बगैर इजाजत अपना हुर्मुज़ अबूर करने की कोशिश कर रहे थे। पासदारानी इनकलाब का कहना है कि अमेरिकी कार्रवाइयाँ जारी रहीं तो अपना हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर बंद कर दी जाएगी। अपना हुर्मुज़ की मुकम्मल बंदिश का जिम्मेदार अमेरिका होगा। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को कलदम तंजीम करार दे दिया गया। नोटिफिकेशन के मुताबिक सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर में तंजीम को प्रोस्क्राइब्ड ऑर्गेनाइजेशन करार देने की मंजूरी दी। हुकूमत आज़ाद कश्मीर के मुताबिक तंजीम के खिलाफ अमन सलामती को नुकसान पहुँचाने के माकूल शवाहिद मौजूद हैं। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि तंजीम रियासत में इंतशार पैदा करने में मुलविस पाई गई। महकमा दाखिला के मुताबिक तंजीम अवाम को खौफजदा करने और मुआशरे में अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पैदा करने में मुलविस है। आज़ाद कश्मीर में आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान कर दिया गया। आम इंतखाबात 2026 के शफाफ इनाकात के लिए शेड्यूल के मुताबिक अफसरान मुकर्रर कर दिए गए। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी अमल को मुनज़्ज़म और शफाफ बनाने के लिए अहम फैसला किया। इंतखाबी हल्कों में तैनात होने वाले अफसरान इंतखाबी अमल की निगरानी और इनाकात के जिम्मेदार होंगे। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ आज़ाद कश्मीर की कानून साज़ी असम्बली ने कश्मीरी मुहाजिरीन की 12 नशिस्तें बरकरार रखने की करारदाद मंजूर की थी। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम का वक्त खत्म। वोटिंग 7 जून को होगी। गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के लिए 24 हल्कों में 396 उम्मीदवार मैदान में हैं, जिनमें 266 आज़ाद उम्मीदवार शामिल हैं। 7 खवातीन उम्मीदवार भी इलेक्शन में हिस्सा ले रही हैं। इंतखाबात के लिए 1368 पोलिंग स्टेशन कायम किए गए, जिनमें से 480 पोलिंग स्टेशन इंतहाई हसास, 350 हसास जबकि 457 नॉर्मल करार दिए गए। सूबे भर में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 9,58,780 है। सफीर पाकिस्तान मलिक मोहम्मद फारूक 10 जून को डरबन में पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकात करेंगे। पाकिस्तान साउथ अफ्रीका चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के ज़ेर तमाम पाकिस्तान हाई कमीशन के सफीर मलिक मोहम्मद फारूक रोजबुद 10 जून 2026 चैम्बर हाउस डरबन तशरीफ ला रहे हैं। इस मौके पर सफीर पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका में मौजूदा हालात और के हवाले से पाकिस्तानी कम्युनिटी के अफराद से मुलाकात करेंगे। वो कम्युनिटी को दरपेश मसाइल, खदशात और तजावीज़ सुनेंगे और बाहमी दिलचस्पी के मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। पाकिस्तान
ایران ساؤتھ افریقہ چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری نے تمام پاکستانی کمیونٹی، کاروباری شخصیات اور سماجی نمائندگان سے شرکت کی اپیل کی ہے تاکہ وہ اپنی آراء اور تجاویز براہ راست سفیر پاکستان تک پہنچا سکیں۔ سیالکوٹ میں مشترکہ صنعتی فضلہ صاف کرنے کے پلانٹ کی افتتاحی تقریب سجائی گئی، جس میں وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے خواجہ آصف نے سیالکوٹ کی بزنس کمیونٹی کی خدمات اور شہر کی ترقی میں ایوانی صنعت و تجارت کے شاندار کردار کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ خواجہ آصف نے کہا، مختلف شعبوں میں خدمات سر انجام دینے والے مقامی صنعت کار دنیا بھر میں پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ ایران کے پاس 21 سے 22% میزائل باقی ہیں، معاہدے کے سوا کوئی راستہ نہیں۔ ٹرمپ NBC نیوز کو دیے گئے ایک انٹرویو میں صدر ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے پاس اب صرف 21 سے 22% میزائل باقی رہ گئے ہیں۔ ان کا کہنا تھا ایران ایسے اقدامات کرنے پر مجبور ہوگا جن کا اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ جاری تنازع اور اس کے حل میں وقت لگتا ہے اور ایسے معاملات فوری طور پر حل نہیں ہوتے، تاہم صورتحال اس سمت میں جا رہی ہے جہاں ایران کو مذاکرات اور معاہدے کی طرف آنا پڑے گا۔ جہلم سے MM5 نیوز کی کنٹری ہیڈ مصطفیٰ بٹ کی رپورٹ کے مطابق چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کی جہلم آمد پر چیئرمین سینٹ نے حضرت پیر سید قاسم علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے سالانہ عرس مبارک کی تقریب میں شرکت کی۔ جہلم آمد پر پیر حمزہ کرمانی نے ان کا استقبال کیا۔ چیئرمین سینٹ نے سید قاسم علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ اس موقع پر چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے آزاد کشمیر میں الیکشن کے حوالے سے کہا کہ ہم جمہوریت پر یقین رکھتے ہیں، کشمیری عوام آزادی کے ساتھ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں۔ پیپلز پارٹی کا ایک منشور ہے جسے کشمیری عوام بخوبی جانتے ہیں۔ بجٹ کے بعد چیئرمین بلاول بھٹو زرداری آزاد کشمیر کا دورہ کریں گے۔ آزاد کشمیر میں تنظیم سازی کے حوالے سے مشاورت کی جائے گی۔ امریکہ اور ایران کے جنگ کے بارے میں سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ امریکہ ایران جنگ کے باعث پاکستان اس وقت گمبھیر صورتحال میں ہے۔ حکومت اور ملٹری لیڈرشپ کوشش کر رہی ہے کہ ملک کے حالات بہتر ہوں۔ امید کی جا رہی ہے کہ ایران امریکہ معاملات طے پا جائیں گے۔ بجٹ کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ اس وقت ملک میں بجٹ کی صورتحال بھی تشویشناک ہے۔ ہم توقع کرتے ہیں جنگی صورتحال کے باوجود حکومت غریب عوام کا خیال رکھے۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کو ریلیف دیا ہے، خاص طور پر تنخواہ دار طبقے کو۔ ہم کوشش کریں گے بجٹ میں تجاویز دیں۔ GB الیکشن میں مصروف لیڈرشپ واپس آ کر بجٹ پر مشاورت کرے گی۔ ڈپٹی کمشنر جہلم میر رضا آزگن اور DPO جہلم شفیق احمد چودھری کی صدارت میں ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی کا اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں محرم الحرام کے دوران امن و امان کی صورتحال اور سیکیورٹی انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر وہاں امن و امان کے قیام اور سیکیورٹی معاملات پر خصوصی نظر رکھنے پر برقرار رکھنے پر بھی زور دیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ محرم الحرام کے دوران ضلع بھر میں امن و امان کے قیام اور بھائی چارے کی فضا کو برقرار رکھنے کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کیے جائیں گے۔ اس سال ضلع جہلم میں مجموعی طور پر 770 مجالس اور 159 جلوس منعقد ہوں گے، جن کی سیکیورٹی کے لیے جامع پلان تشکیل دے دیا گیا ہے۔ سیکیورٹی کو فول پروف بنانے کے لیے 500 پولیس اہلکار فرائی سر انجام دیں گے، جبکہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کی معاونت کے لیے رینجرز کی 2 کمپنیاں بھی تعینات کی جائیں گی۔ ڈپٹی کمشنر اور DPO جہلم نے تمام متعلقہ محکموں کو الرٹ رہنے اور جلوس اور مجالس کے روٹس پر صفائی، لائٹنگ اور طبی سہولیات سمیت تمام انتظامات وقت سے پہلے مکمل کرنے کی سخت ہدایات جاری کی۔ نمائندہ خصوصی پاکستان ہائی کمیشن پریٹوریا کمیونٹی ویلفیئر ارتاشی جلال زیدی کا ایکسکوٹ کا ہنگامی دورہ، پاکستانی کمیونٹی کو مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ پاکستانی کمیونٹی کو درپیش حالیہ صورتحال کے پیش نظر پاکستان ہائی کمیشن پریٹوریا کے نمائندہ خصوصی اور کمیونٹی ویلفیئر ارتاشی جلال زیدی نے ایسکوٹ ٹاؤن کا ہنگامی دورہ کیا اور مقامی پاکستانی کمیونٹی سے تفصیلی ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران کمیونٹی کو درپیش مسائل، خدشات اور موجودہ حالات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ جلال زیدی نے پاکستانی کمیونٹی کو یقین دلایا کہ پاکستان ہائی کمیشن پریٹوریا اور سفیر پاکستان عزت مآب ملک محمد فاروق کمیونٹی کے مسائل کے حل اور ان کے تحفظ کے لیے مسلسل کوششیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے سفیر پاکستان کا خصوصی پیغام بھی کمیونٹی تک پہنچایا، جس میں اتحاد، صبر اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے معاملات کو آگے بڑھانے پر زور دیا گیا۔ کمیونٹی ویلفیئر اتاشی نے شرکاء کو ہدایت کی کہ وہ سوشل میڈیا پر غیر مصدقہ بیانات، افواہوں اور دیگر غیر ضروری سرگرمیوں سے اجتناب کریں۔ کسی بھی اہم پیش رفت یا مسئلے کی صورت میں براہ راست ہائی کمیشن سے رابطہ رکھیں۔ انہوں نے
ایکسکوٹ کی صورتحال کے حوالے سے پاکستان ہائی کمیشن کی جانب سے جاری سفارتی اور انتظامی کوششوں پر تفصیلی بریفنگ بھی دی، کمیونٹی کو آگاہ کیا کہ ان کے مسائل متعلقہ حکام کے سامنے مؤثر انداز میں اٹھائے جا رہے ہیں۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔